السلام علیکم فرینڈ، دس از می بابر سلطان آن واسوین، ویلکم ٹو آور یوٹیوب چینل۔ بھائی آپ سبھی کا سواگت کرتے ہیں ہم اپنے یوٹیوب چینل میں۔ تو آپ سے کیا کہنا تھا، ہاں یاد آیا یار، میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ سبسکرائب سبسکرائب یار نیچے لکھا ہوا ہے، کہاں دیکھ رہے ہیں؟ مجھے نہیں، نیچے دیکھ لیں، پہلے سبسکرائب کیجئے، ساتھ نوٹیفیکیشن بیل ہے اس پہ بھی کلک کر لیجئے، تاکہ کیا میری آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کی نوٹیفیکیشن بار میں بآسانی مل سکے۔ تو فرینڈس بنا ٹائم ضائع کیے لیٹس جمپ ٹو دا ویڈیو۔ تو فرینڈس بنا ٹائم ضائع کیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ آج ہم کس بارے میں بات کرتے ہیں؟ وی آر ناٹ سیٹسفائڈ آفٹر ہیلپنگ پیپل۔ ہم اپنے آپ کو اعتماد میں نہیں لے پاتے، ہمیں خوشی ہی نہیں ملتی دوسروں کی مدد کرنے کے بعد۔ اس کی پہلی ریزن، فرسٹ ریزن کیا ہے، ہم دوسروں کی مدد اس لیے کرتے ہیں کہ ہم اس کی مدد کر رہے ہیں اور یہ بدلے میں ہمیں ایسے ہی ہماری مدد کرے گا یا اس سے زیادہ مدد کرے گا۔ ہمیں توقع صرف اللہ کی ذات سے ہونی چاہیے اور مدد یہ کر کے سوچنی چاہیے کہ میں اس کی مدد جو کر رہا ہوں وہ اپنی خوشی اور اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان بھی ہے کہ دوسروں لوگوں کی مدد کرو۔ اللہ تعالیٰ حقوق العباد معاف نہیں کرے گا، حقوق اللہ معاف کر دے گا۔ آپ لوگوں نے لوگوں کے حقوق نہیں کھانے، آپ پہ فرض ہے لوگوں کی مدد کرنا۔ آپ اور اگر آپ صاحب استطاعت ہیں اور یا اہلیت رکھتے ہیں مدد کرنے کی، تو آپ لوگوں کی لازمی مدد کیجئے۔ اور ریکویسٹ پھر وہی، میرے چینل کو کر لیجئے سبسکرائب، تاکہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے۔ تو دوسری ریزن کیا ہے، دوسری ریزن کی یہ ہے کہ ہم کسی کی اگر مدد کرتے ہیں اور خوشی نہ ملنے کی بڑی وجہ کیا ہے، ہم ان لوگوں کی مدد کرتے ہیں جو مدد کے حقدار ہی نہیں ہوتے۔ کہ ایسا یار، ایک تو یہ مطلب والا لفظ ختم کرنا چاہ رہا ہوں، آئندہ انشاءاللہ کوشش کروں گا، نہیں آئے گا۔ یہ تھی کہ دوسری ریزن کہ ہم مدد کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ مدد کے حقدار ہی نہیں ہوتے، ہم ان کی مدد کرتے ہیں۔ اور اس کی دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ ہم جو جن لوگوں کی مدد کرتے ہیں وہ ہمارا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں اس مدد کا۔ تو آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں، آپ اپنی رائے کا اظہار کیجئے نیچے کمنٹ باکس میں، ہم آپ کا انتظار کریں گے اور آپ کو رسپانس بھی دیں گے آپ کے کمنٹ کا۔ ہمیں آپ کے حوصلہ افزائی کی بہت زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ آپ کے حوصلے کے بنا اور آپ کی سپورٹ کے بنا ہمارا چینل بالکل بھی زیرو ہے۔ تو آپ کی سپورٹ اور آپ کی دعائیں چاہیے۔ ہماری ویڈیو کو کر دیجیے لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیجیے، تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ آپ کی حوصلہ افزائی کا بہت زیادہ شکریہ۔ ملتے ہیں فرینڈس اگلی ویڈیو میں ایک نئے کنٹینٹ کے ساتھ، اور اچھے سے اچھے کنٹینٹ کے ساتھ انشاءاللہ دن بہ دن ہم اپنا کنٹینٹ امپروو کرتے جائیں گے۔ اور آپ کو ہمارا مقصد صرف یہی ہے کہ آپ کو ہم ایجوکیٹ کر سکیں، ایجوکیٹ کرنا، کریکٹ ایجوکیٹ کرنا، نالج پرووائڈ کرنا اور ٹو دی پوائنٹ بات کرنا، فضول کی چولیاں مارنا ہمارا مقصد نہیں ہے۔ تو میرے چینل کو کر لیجیے سبسکرائب۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس، اللہ حافظ۔